बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इतना बड़ा नुकसान उठाने के बावजूद भी आखिर इमरान खान को अक्ल नहीं आई। उसने अपने झूठों पे तैयार की हुई जो तहरीक थी, धोखे और फ्रॉड से तैयार की हुआ जो एक फसादी लश्कर था, उसकी नाकामी छुपाने के लिए उसने फिर इस्लामी टच किया और सुलह हदैबिया की मिसाल दे के अपने जहल तरीन कारकुनों को, जो बच्चे कुछ हैं, ज़्यादातर तो समझ गए हैं, उनके अकल की वजह से ही तो ये जो आज़ादी, हकीकी आज़ादी मार्ग था वो नाकाम हुआ, तो उनको फिर गुमराह करने की कोशिश की। बच्चे को मालूम हो गया है कि ये इस्लामी टच कर रहा है, इस्लाम का इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन फिर भी ये बाज नहीं आ रहा है। तो इसने सुलह हदैबिया की जो हिकमत अमली थी उसको अपनी हिकमत अमली से मिसाल दे के इसने अवाम को गुमराह करने की कोशिश की। उसने क्या कहा है, सबसे पहले सुनो इमरान ने क्या कहा है, उसके बाद जो तहरीक लब्बैक के साथ इसने मुआहदे किए थे उसके ऊपर भी बात करेंगे। उससे पहले मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि अगर मेरा चैनल आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर देना। अगर आप फेसबुक में देख रहे हैं तो उसे फॉलो भी कर देना और लाइक भी कर देना। अब वो वीडियो देखो, फिर बाद में बात करते हैं। हिकमत की बात है, मैं तो बल्कि लोगों को कहता हूँ कि ये असल में हम जो मुसलमान हैं, हम वो सुलह हुदैबिया का सोचते हैं, वो एक बड़ी एक हिकमत का था कि सब ने कहा कि नहीं जी आपको जाना चाहिए आगे, और उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त एक बड़ी पिक्चर देख के फ़ैसला किया। उन्होंने कहा ये तो छोटा मकसद ज़बरदस्ती करेंगे तो अचीव कर देंगे, लेकिन बड़ी पिक्चर है इससे, और वो फिर वक्त ने साबित किया। हमारी बड़ी पिक्चर क्या कि पाकिस्तान में अमन रहे। आखिर कौन लोग हैं जिस वाक़ई की बैकग्राउंड का मालूम नहीं हो, उसकी हकीकत का मालूम नहीं हो, और इमरान खान को तो यकीनन वो इतना वाकिफ़ नहीं है। कौन लोग हैं जो इमरान खान को मशवरा दे रहे हैं और बार बार इसको नुकसान पहुंचा रहे हैं। नाज़रीन, इमरान खान ने सुलह हदैबिया का जो वाक़या था, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुफार मक्का के साथ मुआहदा किया था, वो जो हिकमत अमली थी उसको अपने जो वापस आया है इसके साथ जोड़ने की कोशिश की, ताकि अवाम में जो गुस्सा पाया जाता है वो ये समझे कि यार इसमें भी कोई हिकमत अमली होगी, जो कोई हिकमत अमली नहीं है। सबसे पहली बात यह है नाजरीन कि वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफार मक्का के साथ मुआहदा किया था। इमरान ने कोई मुआहदा नहीं किया है, ख़ुद उसने तस्लीम किया है, वो दुम दबा के भागा है। नंबर एक झूठ। नंबर दो, जो सुलह हदैबिया का मुआहदा था उसको एक रोशन फतह मुबीन अल्लाह की ज़ात ने कुरान पाक में फरमाया है कि वो मुसलमानों की बहुत बड़ी फतह है, लेकिन इमरान की फतह को ARY न्यूज़, साबिर शाकिर, इमरान रियाज खान और टट्टे के जो इसके किराए के भाड़े के यूट्यूबर हैं वो करार दे रहे हैं। बाकी कोई भी इसकी कामयाबी को कामयाबी नहीं समझ रहा है। इवन इसके सारे कारकुन भी उसके ऊपर थू कर रहे हैं कि अगर आपने ऐसे यू टर्न लेना था जो पहले ले हैं तो फिर हमको बता दिया होता। अब इमरान खान दोबारा धरने के काबिल नहीं है, ये भी वक्त बताएगा। तीसरी बात नाज़रीन, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुफार मक्का के साथ मुआहदा किया था, तो उस मुआहदे से पहले अरब में मुसलमानों की कोई हैसियत, कोई पहचान नहीं थी। जब आदमी किसी से मुआहदा करता है तो दो फ्रीकैन होते हैं जो मुआहदा करते हैं, जो फ्रीकैन की एक हैसियत तस्लीम की जाती है। तो उस टाइम उस मुआहदे से मुसलमानों की अरब में हैसियत तस्लीम की गई। इमरान खान, आप तो पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात हैं, आप तो दावा करता है कि आपके कारकुन तो दावा करते हैं कि आप दुनिया के उम्मत मुसलमान के लीडर हैं, आपकी तो बहुत बड़ी यानी कि जमात है, तो फिर आपने तो मुआहदा ही नहीं किया। अगर मुआहदा कर लेते तो शायद बच्ची कुची इज्जत बच जाती। नंबर 4 नाज़रीन, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो मुआहदा किया था काफिरों के साथ, वो काफिर थे, तो आप किसके साथ जंग करने जा रहे थे? आप किसके साथ जहाद करने जा रहे थे? बड़ा बड़ा ऐलान करके कि मैं तो जहाद करने जा रहा हूँ, एक लश्कर, फसादी लश्कर लेके मुसलमानों के साथ, इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान के साथ आप जहाद करने जा रहे थे। अगर कोई सुलह हदैबिया की मिसाल दे सकता है किसी मुआहदे को, तो वो सिर्फ तहरीक लब्बैक दे सकती है। वो कैसे? जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह हदैबिया का जो मुआहदा किया था, तो उससे पहले तो मुसलमानों की कोई वजूद हैसियत वो मानने के लिए तैयार नहीं थे कुफार मक्का।
تحریک لبیک نے جو معاہدہ کیا اس سے پہلے تو پاکستان کے ادارے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہو گئی، پاکستان کی میڈیا ہو گئی، سیاستدان ہو گئے، تو وہ تو تحریک لبیک کو ماننے کے لیے بھی راضی نہیں تھے۔ تحریک لبیک نے مجبور کیا، اپنی پاور دکھائی، اپنی حیثیت دکھائی، اپنی موجودگی دکھائی، اپنی حقیقت دکھائی، تب جا کے عمرانی حکومت نے مجبور ہو کے ان کے ساتھ معاہدہ کیا۔ معاہدہ میٹر نہیں کرتا ہے کہ معاہدہ کیا ہوا ہے، اس کے اوپر عمل ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے، میٹر کرتا ہے کہ دو فریقین آمنے سامنے فیس ٹو فیس ٹیبل میں بیٹھ کے کوئی معاہدہ کرتے ہیں تو وہ ان کی جو حیثیت ہوتی ہے نا وہ برابر کی ہوتی ہے۔ عموماً چھوٹے طبقے کو رگڑا جاتا ہے، بڑا جو طبقہ ہوتا ہے وہ اپنی پاور دکھاتا ہے، لیکن جب بات معاہدے پہ آتی ہے تو دونوں کی جو طاقت ہے وہ برابر کی تسلیم کی جاتی ہے۔ تو اس حکومت نے تحریک لبیک کی پاور کو تسلیم کیا، جیسے کفار مکہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاور کو تسلیم کیا۔ تو مثال تو دے سکتی ہے تو تحریک لبیک دے سکتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاہدہ کیا تھا تو وہ تو کفار مکہ کے ساتھ کیا تھا، وہ تو کافر تھے، ایک سائڈ میں تو مسلمان تھے، ہم کافروں کو تسلیم نہیں کرتے۔ تو تحریک لبیک نے بھی جو معاہدہ کیا تھا تو وہ اگر کافر نہیں تھے تو یہود و نصارہ کے پیروکار تھے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ کیوں کہ ایک سائڈ میں سچے عاشقان رسول، حقیقی معنوں میں جو پاکستان کے محافظ ہیں، اسلام کے محافظ ہیں، اور دوسری سائڈ میں یہود و نصارہ کے ایجنٹ۔ کیسے ایجنٹ ہیں؟ آپ لوگوں نے سورۃ مائدہ میں اللہ کی ذات نے کیا فرمایا کہ جو یہود و نصارہ سے دوستی اس لیے رکھتا ہے، اس سے تعلقات اس لیے بنا کے رکھتا ہے کہ یہ ہم کو کچھ فائدہ پہنچائیں گے، ہم ان سے کچھ فائدہ اٹھائیں گے، یہ طاقتور ہے۔ تو فرانسیسی سفیر کو نہیں نکالا تھا عمران نے، اسی لیے نہیں نکالا تھا نا، بیان موجود ہے کہ بھئی اگر ہم نکالتے ہیں تو ہم بھوکے مر جائیں گے۔ یا جو موجودہ حکومت ہے وہ بار بار IMF کی شرائط منظور کر رہی ہے، تو وہ کیوں کر رہی ہے؟ اس لیے کر رہی ہے نا کہ ہم بھوکے مر جائیں گے، کفار کے ساتھ ہم تعلقات نہیں ختم کرنا چاہتے۔ تو اگر یہ یہود و نصارہ نہیں ہیں تو یہود و نصارہ کے پیروکار ہیں، اور اللہ کی ذات نے قرآن پاک میں فرمایا کہ جو یہود و نصارہ سے اس لیے تعلق رکھتا ہے کہ وہ ان سے کچھ فائدہ اٹھائے گا، ان سے ڈرتا ہے، تو اللہ کی ذات فرماتا ہے وہ انہی میں سے ہے، اس کا اسلام سے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور جو میرے اوپر بھروسہ کرتا ہے تو میں ایسی جگہ میں رزق کے دروازے کھول دیتا ہوں کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتا ہے۔ تو تحریک لبیک نے تو ایسی حکومت کے ساتھ معاہدہ کیا تھا۔ تو ناظرین، تحریک لبیک کے معاہدے کے بعد اس کی حیثیت تو واضح ہو گئی، سب لوگوں نے دیکھ لیا کہ ان کو کتنی کامیابیاں ملی۔ آج ماشاءاللہ وہ پاکستان کی دوسرے نمبر کی بڑی میں تو اس کو پہلے نمبر کی جماعت تسلیم کرتا ہوں۔ کیوں کہ جس طرح میڈیا کوریج دوسری سیاسی جماعتوں کو ملتی ہے، اگر اسی طرح تحریک لبیک کو مل جائے تو یقیناً بہت کم وقت میں جو اس پوزیشن پہ آئی ہے تو بہت کم وقت میں یہ پاکستان کی ٹاپ کی کلاس ہوگی۔ لیکن اس کے اوپر پابندی ہے، میڈیا اس کو کوریج نہیں دیتا ہے۔ تو اگر کوئی صلح حدیبیہ کی مثال دے سکتا ہے تو وہ تحریک لبیک دے سکتی ہے، عمران خان آپ نہیں دے سکتے۔ آپ نے سب لوگوں کو معلوم ہے کہ اسلامی ٹچ کیا ہے، آپ کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، آپ کا پاکستان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ ابھی آپ پریس کانفرنس کر کے کہہ رہے ہیں کہ ہم تو واپس اسی لیے آ گئے کہ ہم ٹکراؤ نہیں چاہتے تھے، ہم تو محب وطن ہیں۔ تو آپ جب جا رہے تھے تو اس ٹائم آپ محب وطن نہیں تھے کہ ہم ان کو گھر بھیج کے آئیں گے، ہم ان کا مقابلہ کریں گے؟ آپ کے علی محمد خان ہو گیا، شیرجار افریدی ہو گیا، جتنے میں نے کیا کہہ رہے تھے، کیا عوام کو سبق دے رہے تھے کہ جو پولیس والا ہے راستہ کھول دو، آپ کی تقریریں موجود ہے۔ تو کیا اس ٹائم آپ محب وطن نہیں تھے؟ اس ٹائم آپ کو اداروں کی قدر، عزت اور رسپیکٹ نہیں تھی؟ حقیقت یہ ہے کہ آپ کے کارکنوں نے آپ کو دھوکہ دیا ہے اور دینا چاہیے، کیونکہ آپ نے 25 سال صرف جھوٹ پہ ہی سیاست کی ہے، اور اسلام کا نام لے کے سب سے زیادہ نقصان آپ نے ہی اسلام کو پہنچایا ہے۔ تو ناظرین، ایسے فتنے سے دور رہنا چاہیے۔ یہ تو ایک فتنہ ہے، یہ تو ابھی علماء کرام نے ڈکلیئر کر دیا ہے، یہ تو فتنہ ہے۔ اور سعد رضوی صاحب نے بھی کہہ دیا ہے کہ عمران خان منافق نہیں ہے، منافق اعظم ہے۔ اور یہ جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں ان کا نہ اسلام سے تعلق ہے، نہ دین سے کچھ تعلق ہے، نہ عوام کے ساتھ تعلق ہے، نہ پاکستانی ریاست کے ساتھ تعلق ہے۔ ان کا جو تعلق اصل مقصد ہے وہ کرسی ہے، کرسی کے لیے یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔